پیر آف بلاولہ شریف صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار انگلینڈ کے دورے میں خصوصی خطاب دم اور دعا فرمائیں گے۔ 3 اکتوبر اولڈہم، OL96HL 5 اکتوبر لوٹن، LU13JH 7 اکتوبر بروز ہفتہ شہدائے کربلا کانفرنس، دا نیو بنگلے ہال برمنگھم، B18 5PP، تعویز اور بتیاں فی سبیل اللہ، تفصیلات 0784621313۔